नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुहु सदकल्लाहु व मौलानल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेपाया लुत्फ़ करम कि जिसकी तौफ़ीक से, जिसके करम से आज हम सब यहाँ जमा हुए, तो अल्लाह पाक की बारगाह अक़दस में मेरी इल्तिजा है कि मौला हमारा यहाँ आना, यहाँ बैठ के अपना अपने महबूब का जिक्र करना अपनी बारगाह अक़दस में कबूल फरमा। मुझे सामने मैंने आपके सामने कलाम रहमान से सूरह अत-तलाक़ से मैंने आयत करीमा तिलावत की, जिसमें रब्बे दो जहान ने कलाम मजीद में इरशाद फरमाया वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुहु। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि जो अल्लाह पर तवक्कल इख्तियार करता है ना, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान है कि अल्लाह पाक फिर उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन काफ़ी हो जाते हैं। रब्बे दो जहां की शान है कि रब्बे दो जहां ने इंसान को पैदा किया और इंसान को फिर जो ना अपनी जो ना रबूबियत का जो ना वो खुलक सिखाया कि मैं रब हूँ और मेरे बंदे हो तुम। और मेरे बंदों का खुलक ये है कि मेरे बंदे जो है ना वो मेरे साथ जुड़ जाए, और मेरे साथ जुड़े मेरे बंदे और मेरे साथ जुड़ के फिर तवक्कल इख्तियार करें। और जब मेरे बंदे तवक्कल इख्तियार करेंगे ना, तो फिर उसका रिजल्ट क्या होगा? रब्बे कायनात ने फरमाया कि फिर मैं उसके लिए काफ़ी हो जाता हूँ, उसके लिए काफ़ी हो जाता हूँ। हदीस पाक में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगले सलाम ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि हज़रत इसको हदीस को ना हज़रत उमर बिन खत्ताब रवायत कर रहे हैं, हाकिम अल मुस्तदरक की हदीस पाक, कि मेरे अगले सलाम ने इरशाद फरमाया कि लौ अन्नकुम ततवक्कलूना अलल्लाह, कि अगर तुम अल्लाह पर तवक्कल इख्तियार करने शुरू कर दो ना, अल्लाह पर तवक्कल तुम्हारा हो जाए। तो इरशाद फरमाया कि हक़्क़त व तवक्कल ही, कि जैसे कि तवक्कल करने का हक है, कि उस पर तवक्कल करना, उस पर तकिया कर लेना, उस पर अपनी मामलात को छोड़ना। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते कि लरज़क़कुम कमा यरज़ुक़ु तैर, कि अल्लाह पाक तुम्हें ऐसे रिज्क देंगे जैसे परिंदों को अल्लाह पाक रिज्क अता फरमाते हैं। फरमाया कि तग़दू खिमासन व तरूह बितानन, कि वो परिंदे जब सुबह को निकलते हैं ना, तो उनके जो जिगर है ना वो खुश्क होते हैं, और जब वो शाम को वापस लौटते हैं तो तर हुए होते हैं। उनके मैदे जो सुबह को जब निकलते हैं तो उनके मैदे खाली होते हैं, लेकिन जब वापस घरों को लौटते तो उनके पेट जो है ना और मैदे भरे हुए होते हैं खाने से। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर तवक्कल का जो हुक्म दिया कि लोगों तवक्कल करो जैसे तवक्कल करने का हक है। अब तवक्कल खाली ऐसे नहीं करना। हदीस पाक में कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तवक्कल ऐसे नहीं करना कि खाली सिर्फ अल्लाह पे तकिया करके बंदा बैठ जाए और कोई जो ना अमल ना कोई करे। अगर उसके ज़िम्मे कोई काम अल्लाह पाक ने उसके ज़िम्मे ना लगाए हैं, उसके सुपुर्द किए कोई काम, तो वो काम को तो करे ना, लेकिन फिर ये कहता चला जाए कि जो ना मैंने अल्लाह पे तवक्कल कर लिया, मैंने अल्लाह पे तवक्कल कर लिया, अल्लाह पे तवक्कल कर लिया। जैसे कमाई जो ना करने वाला, रिस्क कमाने वाला, वो रिस्क ना कमाए और कहे कि मैंने अल्लाह पे तवक्कल कर लिया, अल्लाह मुझे खुद ही दे देंगे, तो ऐसे नहीं अल्लाह पाक देते। हाँ, तो उसके लिए जद्दोजहद करनी पड़ेगी। हदीस पाक में एक सहाबी सूद की बारगाह में आए और आके हजूल सलाम की बारगाह में ना अपना जो ऊँट है ना, उसको अपनी जो सवारी थी ऊँट था उसको खुला छोड़ा है। हजूल सलाम ने पूछा कि भाई अपनी सवारी को बांध के आए हो? कहने लगे या रसूल सल्लम मैंने अल्लाह पे तकिया कर लिया, मैं उसको छोड़ आया हूँ। ऐसे आपने सल्लल्लाहु ने फरमाया कि तवक्कल और तकिया ये उसका कि पहले अपना अमल करके उसको बांध के आ, फिर अल्लाह पे तवक्कल कर।
کہ پہلے کام کرنا ہے، پہلے عمل کرنا ہے. کوئی بھی کام اللہ پاک نے جو سپرد کیا ہے نا کسی کے، چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے، جو بھی کام اللہ رب العالمین نے اس کے سپرد کیا ہے، اس نے اس کام کو پہلے کرنا ہے اور پھر اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے. جس طرح اسٹوڈنٹس ہیں، اب یہ اسٹوڈنٹس جو ہے نا یہ علم حاصل کرتے ہیں. اب علم حاصل کرنے کے لیے کی طرف جاتے ہیں، علم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور علم حاصل کرنے کے لیے سبق یاد نہیں کریں گے. جو ٹیچرز نے لیکچر دیا ہے اس لیکچر کو یاد نہیں کریں گے، یاد نہیں کریں گے، اور بس صرف یہی کہہ دیں ہمارے لیے اللہ کافی ہے. تو پھر اللہ ایسے کافی نہیں ہوتا، اللہ ایسے کافی نہیں ہوتا. اللہ پاک فرماتے کہ پہلے کوشش کرو اور پھر میری بارگاہ میں آؤ، پھر توکل کرو، پھر میں تمہارے لیے کافی ہو جاتا ہوں. اور یہ مثال دی کہ اگر تم اللہ پر توکل کر لو، حق کا توکل ہی، جیسے توکل کرنے کا حق ہے، کہ کوشش کے ساتھ، جیسے کوشش کے ساتھ توکل کرو. پھر کیسے رزق دوں گا، کیسے رزق دوں گا؟ تو ارشاد فرمایا کہ رزق کیسے ملے گا؟ جیسے پرندوں کو ملتا ہے. پرندوں کو رزق ملتا ہے کہ صبح کے وقت جو دیکھو وہ خالی پیٹ گھروں سے نکلتے ہیں اور شام کے وقت جو نا پیٹ بھر کے واپس آتے ہیں. اب پرندوں کے اندر دیکھو اللہ پاک نے اس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پرندوں کی مثال کیوں دی؟ پرندوں کی مثال کیوں دی؟ کیونکہ وہ کوئی سوچتے سمجھتے تھوڑی ہیں، ان کی انسان جیسی سوچ سمجھ تو نہیں ہے نا. اللہ پاک نے ان کے ذمہ کیا لگایا ہے کہ ان کے ذمہ سے بس یہی ہے کہ وہ اس کی حمد کرتے رہتے ہیں، اس کے ذمہ کہ اب اس کی حمد کرتے رہتے ہیں. اور جو کھانا کے لیے اللہ پاک نے اس کے لیے متعین کیے جو کھانے، کہ جنگلوں میں جاتے ہیں، گھروں میں جاتے ہیں، صحراؤں میں جاتے ہیں، جہاں جہاں سے کوئی ان کو جو جو کھانا ملتا ہے وہ کھانا جو دانہ دن کا چن کے واپس آ جاتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں. تو فرمایا کہ پرندوں سے سیکھ لو تو یہ توکل کرنا. اب پرندوں کے اندر بھی جو 6 طرح کی صفات ہیں، 6 طرح کی صفات ہیں جو انسان کے اندر اتنی جو نا پختہ نہیں جتنی پرندوں کے اندر ہے. اس لیے ان پرندوں کا جو نا حکم دیا پہلے، وہ کس طرح ہے کہ یہ کبھی، پرندوں کی ایک خصلت یہ ہے کہ آپ نے دیکھا پرندوں کو کہ کبھی کسی سے بھیک نہیں مانگتے، کسی سے مانگتے نہیں. یہ انسان کے اندر ہے. انسان کے اندر انسان کی عادت ہے کہ انسان مانگتا پھرتا ہے. اس کے پاس ہوتا بھی ہے تو وہ مانگتا ہے، اس کے پاس نہیں بھی ہوتا تو وہ مانگتا ہے. اس کے پاس ہوتا بھی ہے. بعض کا دیکھو انسان اتنا حریص واقع ہوا، اتنا حریص واقع ہوا کہ اس کے پاس اگر کوئی چیز ہو بھی نا تو وہ اپنی چیز کو جو نا سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے. دوسروں کو کی استعمال کر لے گا، اپنی نہیں کرے گا. وہ مانگ کے استعمال کر لے گا، اپنی کو چھپا کے رکھے گا، اپنے کی حفاظت کر کے رکھے گا کہ میری کہیں خراب نہ ہو جائے. فرمایا کہ یہ انسان کے اندر خصلت ہے. لیکن ان پرندوں کے اندر دیکھا کہ یہ پرندے کسی سے مانگتے نہیں، آپس میں بھی نہیں کسی سے مانگتے، آپس میں بھی نہیں کسی سے مانگتے. پھر فرمایا کہ یہ کیا کرتے رہتے؟ یہ جہد مسلسل سے اپنا رزق تلاش کرتے. کبھی جو نا آبادیوں میں جاتے ہیں، کبھی جنگلوں میں جاتے ہیں، کبھی چوراہوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، یہ جنگلوں میں بیٹھے ہوتے ہیں، درختوں کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں. تو آپ نے دیکھا جہاں جہاں ان کو کوئی رزق ملتا ہے، تھوڑا ملتا ہے، زیادہ ملتا ہے، آگے کھا لیتے، لیکن مانگتے نہیں کسی سے. حضرت انسان کو سکھایا کہ پرندوں جیسا توکل، کہ جیسے مانگتے نہیں ہے نا، اپنی کوشش سے رزق تلاش کر کے لے کے آتے. لوگوں تم بھی مانگو نہیں، پہلے اپنی کوشش سے رزق تلاش کرو، کوشش سے عمل کرو، پھر پرندوں جیسا توکل کرو. آگے فرمایا کہ یہ وقت کی پابند ہوتے. پھر ان کی دوسری عادت یہ ہے کہ یہ وقت کے پابند ہیں. دیکھو انسان کو، کہ انسان نے ہر دور کے اندر اپنے آپ کو بدلا ہے. پہلے دور تھے لوگ صبح کو جلدی اٹھتے تھے اور شام کو جلدی سو جاتے تھے. اور حدیث پاک میں بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبح کو جلدی اٹھو، اٹھ کے فجر کی نماز ادا کرو اور پھر رزق کی تلاش کے لیے چل پڑو، چل پڑو. لیکن آج المیہ دیکھیں ہمارا کیا ہو گیا ہے کہ ہم لوگ رات کو لیٹ سوتے اور صبح کو لیٹ اٹھتے. وقت کی پابندی انسان کے اندر نہیں رہی. انسان وقت کا پابند نہیں ہے. لیکن ان پرندوں کو دیکھ لو کہ یہ پرندے اس وقت بھی وقت کی پابندی کرتے ہیں کہ صبح کو آپ نے دیکھا کہ کبھی
अभी अजाने आने से पहले ही बाज़ वो देखा कि झुंड के झुंड परिंदों के बाज़ वो बोल रहे होते, वो बोल रहे होते और वो चल पड़ते हैं जंगलों से, जहां जहां उनके बसेरे हैं अपने बसेरों से चल पड़ते हैं। किस चीज की तलाश में? अपने रिज़्क़ की तलाश में चल पड़ते, रिज़्क़ की तलाश में चल पड़ते। और फिर वो वापस लौटते हैं तो जो मेहनत करके वापस जब जब मेहनत करते हैं, रिज़्क़ तलाश करते हैं, वापस आते तो उनके पेट भरे होते हैं। फिर फरमाया तीसरा खुल्क परिंदों का कि इनके अंदर देखो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके अंदर इत्तेहाद रखा है। आप शाम को देखें, ये चिड़ियों के झुंड, चिड़ियों के अंदर आपने देखा, परिंदों के अंदर देखा, कौवे भी कभी जा रहे होते हैं। अब ये शहरों में तो हमें कम ही नजर आते हैं, लेकिन जो ज्यादातर वो जंगलों के करीब जहां दरख्त ज्यादा है वहां देखा आपने कि वो झुंड के झुंड वापस वो दरख्तों की तरफ जा रहे होते। और आपने उनको देखा कि उनके अंदर वो मुनज़्ज़म कैसे होते हैं उनके झुंड, कि वो एक लाइन बना के जा रहे होते हैं, लाइन बना के जा रहे होते हैं, कि उनके अंदर इतना इत्तेहाद होता है कि जहां मर्जी हो लेकिन वो इकट्ठे होके एक जगह से जहां जहां कभी होंगे ना, वो इकट्ठे होके चलेंगे और टोलियां की टोलियां और ग्रुप के ग्रुप बना के जाएंगे, ग्रुप के ग्रुप बना के जाएंगे। यानी कि इनके अंदर, इंसान के अंदर उतना इत्तेहाद नहीं है जितना इनके अंदर इत्तेहाद है, इनके अंदर इत्तेहाद है। और ये अपने इत्तेहाद को कायम पर रख के, उसको कायम रख के ग्रुप के ग्रुप अपनी लाइनों की सूरत में जा रहे होते हैं अपने अपने घरों में। फिर चौथा इनका जो वस्फ है कि ये परिंदे जो है ना, ये जखीरा अंदोजी नहीं करते। ये इंसान की खसलत है कि इंसान, आज देखो वो जखीरा अंदोजी क्या है, अगर ताजिर है तो वो जखीरा अंदोजी के अंदर पड़ गया, जखीरा अंदोजी के अंदर पड़ गया। वो कहता है कि मैं दो जरा ज्यादा कमा लूं, वो दूसरे मुसलमान का एहसास खत्म हो गया। आज करते करते हमारा घरों के अंदर भी अलमिया ऐसा हो गया कि जब से ये फ्रिज आए ना, हमारी जखीरा अंदाजी फ्रिजों ने भी करनी शुरू कर दी। पहले ये होता था कि एक दूसरे का एहसास होता था, एक दूसरे को रिस्क बांट के जो ना खाया खिलाया जाता था। आज ये अमल भी हमारे अंदर कम हो गया कि वो छोटी छोटी चीज है। एक दिन मुझे एक बहन बता रही थी, वो कहने लगी कि वो मेरे साल में से एक बोटी बची थी, वो बोटी मैंने उठा के फ्रीजर में रख दी, वो बोटियां बची तो मैंने उठा के फ्रीजर में रख दी। यानी कि ये फ्रीजर ने इतना काम किया कि वो कोई और जो नहीं खा सकता, वो हम खुद ही खा सकते हैं, वो हम खुद ही खा सकते हैं। यानी कि ये परिंदों के अंदर नहीं है कि वो अपना जमा के नहीं रखते, वो हर रोज रिज्क को तलाश करते हैं, वो जखीरा अंदोजी नहीं करते परिंदे, जखीरा अंदोजी नहीं करते। फिर फरमाया कि इनके अंदर ये क्या है, अगला कि ये साबर होते हैं, सब्र करते हैं, थोड़ा मिल जाए उस पर भी सब्र करते हैं, अगर ज्यादा मिल जाए तब भी सब्र करते हैं, तब भी सब्र करते हैं। और सब्र और शुक्र से जो कुछ मिल जाए, जो कुछ मिल जाए, कम मिल जाए उसको भी खा लेते हैं, अगर ज्यादा मिल जाए तो उसको भी खा लेते हैं। यानी इनके अंदर इतना ज्यादा खुलक है और इतना ज्यादा अदब है इस चीज का कि ये सब्र भी करते हैं। और हदीस पाक में मेरे अकल सलाम ने फरमाया कि जन्नत में एक ऐसा ग्रोह दाखिल होगा कि जिनके दिल जो ना परिंदों जैसे होंगे, कि ऐसे लोग जन्नत के अंदर जाएंगे कि जिनके दिल परिंदों जैसे होंगे, यानी कि उनके खुलक, उनके अंदर आदात परिंदों जैसी होंगी। तो मेरे अकल सलाम ने फरमाया कि वो जन्नत के अंदर ग्रोह जल्दी जाएगा। और फिर छठी खसलत इनकी ये है कि आपने देखा कि ये जो ना एक जगह के ऊपर इनका जो बसेरा नहीं रहता, ये एक जगह पर जम के नहीं बैठते, ये हिजरत करते रहते, हिजरत करते रहते। आपने देखा कि एक जगह से दूसरी जगह पर जो ना जाते हैं और जा जाके अपना रिस्क तलाश करते हैं, और फिर एक जगह पे रहते भी नहीं, कोई एक घर बनाते भी नहीं। ये इंसान की जो ना खसलत है कि उसने एक घर बनाया है और वो कहता है ये मेरे इसमें दादा रहा था, मेरा परदादा रहा था, ये फलां रहा था, ये फलां रहा था। नहीं, ये परिंदों के अंदर आदत नहीं कि वो एक जगह पर जम के बैठते, कि उनके दादे परदादे वहां बैठे होंगे तो वो बैठे होंगे। वो हिजरत करते रहते, हिजरत करके जाते। तो मेरे हुजूर ने फरमाया कि हिजरत करो, हिजरत के अंदर रब्बे कायनात ने बरकत रखी। रिस्क कमाने के लिए भी हिजरत करके जाओ। अगर एक जगह से तुम्हें रिस्क नहीं मिल रहा
آپ ہجرت کر کے دوسری جگہ چلے جاؤ، تمہارا رزق کشادہ ہو جائے گا۔ اگر تمہارے گھر تنگ پڑ گئے، آج دیکھیں ہماری جوائنٹ فیملی سسٹمز ہے، جوائنٹ فیملی سسٹم، اب ہم جس علاقے سے بلونگ کرتے ہیں اس کے اندر تو دیکھیں 3 مرلے کے گھر ہیں اور 3 گھر ہیں اس کے اندر، اور وہ المیہ یہ کہ 3 مرلے کے گھر کو ہم نے 3 پورشن تو بنا لیے، لیکن ہجرت نہیں کی، کھلے آبادیوں کی طرف نہیں گئے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہجرت کرو، اگر گھر تنگ ہو گیا، گھر چھوٹا ہو گیا، ہجرت کرو، اور ہجرت کر کے ایسی بستیاں آباد کرو جو غیر آباد ہے، ایسی جگہ آباد کرو تاکہ تمہارے گھر کھلے ہوں، گھر کھلے ہیں تمہارے اندر برکات آئیں، سکون آئے۔ تو جو فرمایا یہ چیزیں تمہیں کہاں سے ملے گی؟ کہا کہ پرندوں سے سیکھ لو کہ یہ پرندے کیا کرتے ہیں۔ کبھی ایک گھر دادے پر دادے تک نہیں ان کا چلتا، ان کے دادا پر دادا تک ایک گھر نہیں چلتا، یہ اپنے گھر علیحدہ علیحدہ بناتے رہتے ہیں۔ ان کو جہاں جہاں سے رزق ملتا ہے، جہاں جہاں سے اس رب کائنات کی کرم نوازیاں ملتی، یہ ان جگہوں پہ پہنچ جاتے ہیں اور جا جا کے کرم نوازیاں سمیٹتے رہتے ہیں۔ کتنا بڑا توکل ہے کہ جو پرندوں سے، دیکھو ان کے اندر کتنی رب کائنات نے خصلتیں رکھی، کتنی اچھی عادتیں رکھی، آج جو انسان کے اندر نہیں۔ جو انسان ایک جگہ پر بیٹھ گیا اس کے اندر جمود، وہ کہتا نہیں میں تو یہاں بیٹھ گیا ہوں بس، اب میں نے نہیں آگے جانا۔ وہ جمود اتنا ہے کہ وہ جمود اس کو ہلنے ہی نہیں دیتا، ہلنے ہی نہیں دیتا۔ میں ایک جگہ میں رہ کے آئی ہوں، میں اس گھر میں رہ کے آئی، میں بڑی دیر کرائے پہ بھی رہی اور رینٹ پہ رہی، اور میں اس پہ جو نا میں نے دیکھا کہ میرے سامنے گھر ہے، اور اس گھر کے اندر جو نا یعنی کہ 2 مرلے کا گھر ہوگا، اور 2 مرلے کے گھر کے اندر ایک ایک کمرہ آتا تھا، 3 بھائی رہتے تھے، 3 بھائی رہتے تھے اور ایک ایک کمرہ ان کے حصے میں آتا تھا۔ یعنی کہ میں 6.5 سال وہاں رہی، اور 6.5 سال رہنے کے بعد میں نے اپنی جو نا ہم نے اپنا گھر خرید لیا، اور خرید کے ہم نے ادھر آ گئے، پھر ادارہ بنایا، اس کے بعد پھر ادارے کی ذمہ داریوں کے اندر آئے ہم لوگ۔ آپ اندازہ کریں کہ وہ بھائیوں، آج بھی میں ان کے گھر پیچھے جو کچھ عرصہ ہو گیا تو میں ان کے گھر گئی تو میں نے ان کو دیکھا کہ ایک بہو وہ کمرے کے اندر ہی برتن دھو رہی تھی بیٹھی۔ میں نے اللہ سے میں نے اتنی دعا مانگی، اتنی دعا مانگی، اور اتنی میں جو نا میرا دل رویا، اور میں نے ان کو کہا بھی، میں نے کہا بندیو یہاں جو بنانا، اور ایک کا ابھی دیکھو ارادہ، ایک کا ابھی دوسروں کا بھی نکلنے کا نہیں، وہ کہتی ہے میرا بیٹا جوان ہو رہا ہے، اوپر ایک کمرہ بناؤں گی اور اس کو اوپر بھیج دوں گی۔ اندازہ کریں کہ انسان ہے کہ وہ اس کے اندر اتنا جمود ہے کہ اس سے نکلنا ہی نہیں چاہتا، چھوڑنا نہیں چاہتا کہ دوسرا حصہ نہ لے، چھوڑنا نہیں چاہتا انسان، اتنا جمود ہے انسان کے اندر۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو انکم تتوکلون علی اللہ، اگر تم اللہ پر توکل کرو گے نا، اللہ پر توکل کرو گے، اور پھر وہ توکل کر کے خالی بیٹھ ہی نہیں جانا، توکل کر کے فہو حسبہ، پھر منائے وہ کافی ہے تمہارے لیے، کافی ہے پھر رب کائنات۔ اور توکل کرنا ہے تو پھر ساتھ کسب بھی کرنا ہے، اس کو اپنانا ہے، خالی بیٹھ ہی نہیں جانا۔ اب کیوں نہیں ہے ہماری، میں اکثر ان کو کہتی تھی، میں کہ کوشش تو کرو، کوشش کرنے سے بندے کو رنگ لگتے ہیں نا، جو بندہ کوشش کرتا اسی کو رنگ لگتے، لیکن ہم کوشش نہیں کرتے، پھر اللہ پہ توکل نہیں کرتے، اور طرح کے ہمارے بہت سارے معاملات ہیں، لیکن ہم ان معاملات کو سمیٹنے کی بھی کوشش نہیں کرتے۔ اور یقین مانو یہ میری اپنی زندگی کے سامنے کے تجربات ہیں جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے، اور میں آج بھی دیکھ رہی ہوں ان لوگوں کے اندر کہ آج بھی اتنے تنگ ہیں۔ ایک بھائی ان میں سے ایک نکلا، وہ نکلا، وہ واپس پھر اسی جگہ پہ آ گیا، کہنے لگا میرا دل ہی نہیں لگتا وہاں پر جا کے، مجھے وہاں کا پانی نہیں موافق آیا، پھر واپس آ گیا۔ اندازہ کریں کہ انسان کے اندر کیسا جمود ہے، اللہ پاک نے یہ پرندوں کے اندر نہیں رکھا، اور اس لیے ان پرندوں کی مثال دی کہ ان پرندوں جیسا توکل کرو کہ یہ صبح کے وقت اپنے گھروں سے چل پڑتے ہیں، یہ ٹائم کی بھی پابندی کرتے ہیں، ان کے اندر اتفاق اتحاد بھی ہے کہ ان کے گروپ جب جا رہے ہوتے تو دیکھو ان کے اندر بھی ایک سردار ہوتا ہے، ان پرندوں کے اندر بھی ایک سردار ہوتا ہے جو ان کی نمائندگی کر رہا ہوتا ہے، وہ لائنیں سیدھی کروا کے لے کے جاتا ہے، اور یہ خود ہی لائنیں سیدھی کروا لیتے۔ ہم تو کیا کہ تھک جاتے ہیں، بچوں لائنیں سیدھی کریں، بڑوں کو کہتے ہیں لائنیں سیدھی کریں، پروگراموں کے اندر کہتے رہتے ہیں لائنیں سیدھی کریں، لیکن انسان لائن سیدھی نہیں کرتا۔ آپ پرندوں کو دیکھ لو، وہ بار بار نہیں کہتے، وہ صرف ایک منظم طریقے سے لائن سیدھی کے ساتھ جا رہے ہوتے۔ اللہ پاک نے فرمایا
کہ دیکھ لو تمہارا اللہ کافی ہے، لیکن حدیث میں فرمایا کہ پھر ان پرندوں سے دیکھ لو کہ یہ پرندے کیسے جھنڈ بنا کے جاتے ہیں، ان مکھیوں سے سیکھ لو. اللہ پاک نے یہ جو مثالیں دی، قرآن حدیث کے اندر مثالیں دی، ان کے اندر اللہ رب العالمین نے عظمتیں رکھی اور فرمایا کہ انسان تو ان سے سیکھ لے، ان سے اگر تو سیکھ لے گا نا، ان پرندوں سے، پھر تیرا رب تیرے لیے کافی بھی ہے، شافی بھی ہے وہ مالک تمہارے لیے. لیکن تو عمل کر کے دیکھ، اگر تو نے عمل کر لیا پھر دیکھ تو اللہ رب العالمین کی کرم نوازیاں کہ وہ رب تمہیں کہاں کہاں سے عطا کرے گا. تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ اقدس میں میری التجا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ایسا کر دے، ایسا ہی کر دے کہ جیسا کہ توکل کرنے والوں کا حق ہے، اللہ ہمیں بھی ایسا توکل کرنا نصیب فرما دے. وما علینا الا البلاغ.